السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ترانہ ہے دار العلوم لطیفی کٹیہاری بآواز محمد تسلیم الدین کٹیہاری متعلم دار العلوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اپنا دینی ادارہ اسلام کا گہوارہ ہے. یہ اپنا اللہ کی غرمت پر جن کے تل دل کی خواہش سے جن کی پیروز مشاقت سے جن کی انتک قدو کاوش سے جاسو صبح مسا کی کاش سے یہ مقدر بخشا مولا نے کرم کی بارش سے یہ اپنا فیض برستا ہے اس درس قصبِ فن کے لیے ایک عالم ہے کہ ترستا ہے اس مرکزگی سے پیبا اور بطحا جانے کا کرستا ہے اس درس محبت کی خاطر اس درس محبت کی خاطر جو دکھ جھیل وہ سستا ہے یہ اپنا دینی قلب سوزا کی تنویر ہے یہ مرحوم مولانا عابد کے خوابوں کی تعبیر ہے یہ مولانا شاہ الدین کی لمبی محنت کی تصویر ہے یہ مولانا مولانا منور شیخ الحدیث مولانا منور شیخ الحدیث کی خدمت کی تفصیل ہے یہ اپنا دین دارا اسلام کا یہ کچھ نیک صفت پاکیزہ عمل انسان ہمیشہ کوشاں ہے جن کی فعال اداؤں میں سب راز وفا کی پہچان
پینا ہے آفتاب عالم ناظم اعلی ان میں سب سے نمایاں ہے ہم ان کے فیض خلوص سے ہم ان کے فیض خلوص سے اس وقت یہاں خوشحال ہے اپنا